نہ اب رقیب، نہ ناصح، نہ غم گزار کوئی۔ تم آشنا تھے تو تھیں آشنائیاں کیا کیا، جدا تھے ہم تو میسر تھیں قربتیں کتنی، بہم ہوئے تو پڑی ہیں جدائیاں کیا کیا۔ پہنچ کے در پہ تیرے کتنے معتبر ٹھہرے، اگرچہ رحمیں ہوئی جگ ہنسائیاں کیا کیا۔ ہم ایسے سادہ دلوں کی نیاز مندی سے بتوں نے کی ہیں جہاں میں خدائیاں کیا کیا۔ ستم پہ خوش کبھی لطف و کرم سے رنجیدہ، سکھائیں تم نے ہمیں کج ادائیاں کیا کیا۔